आदाब अर्ज़ है दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे, खुश होंगे। दोस्तों, ये वीडियो यूपीएससी उर्दू ऑप्शनल के हवाले से है। ये सिलेबस है यूपीएससी उर्दू ऑप्शनल का। और आप देखिए कि सेक्शन बी में यहाँ पर सेक्शन बी स्टार्ट है और यहाँ पर आप देखिए ए नंबर में क्या लिखा हुआ है, जॉनरस एंड देयर डेवलपमेंट। ठीक है, तो जितने भी यहाँ पे जॉनरा हैं देखिए ये सारा यहाँ लिखा हुआ है। तो आखिर में देखिए कि जदीद नज़्म है। तो इस वीडियो में हम लोग जदीद नज़्म को डिस्कस करेंगे। लेकिन दोस्तों, शुरू करने से पहले रिवायत के मुताबिक कुछ ऐसे दोस्त हैं जो कि यहाँ शायरी सुनने आते हैं, तो पहले उन दोस्तों को एक कता सुना देता हूँ, फिर मैं आप दोस्तों के साथ बात करूँगा। ठीक है, पहले शायरी सुनने वाले जो हमारे दोस्त हैं उनको मैं पहले एक कता सुना के उनको फ्री कर दूँ। ठीक है, तो देखिए दोस्तों कि शेर कुछ यूं अर्ज किया है कि पतझड़ में बहारों की फिजा ढूंढ रहा है, पतझड़ में बहारों की फिजा ढूंढ रहा है, पागल है जो दुनिया में वफा ढूंढ रहा है, पतझड़ में बहारों की फिजा ढूंढ रहा है, पागल है जो दुनिया में वफा ढूंढ रहा है। और उसको तो कभी मुझसे मोहब्बत ही नहीं थी, उसको तो कभी मुझसे मोहब्बत ही नहीं थी, क्यों आज वो फिर मेरा पता ढूंढ रहा है। आदाब अर्ज़ है दोस्तों। चलिए अब आते हैं अपने मौजू पे कि जदीद नज़्म को हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों, जदीद नज़्म के दायरे में आप देखेंगे कि आपको आज़ाद नज़्म पढ़ना है और नज़्म मुअर्रा पढ़ना है। जदीद नज़्म हम कहते किसको हैं, किसको जदीद नज़्म कहते हैं। अब देखेंगे कि नज़्म में जो रिवायत चली आ रही थी, अभी भी है, वो पाबंद नज़्म की है। कुली कुतुब शाह के ज़माने से ही आप देखेंगे कि नज़्म निगारी जो है अलग से एक फॉर्म ऑफ पोइट्री तैयार हो गया। उसके बाद आप देखेंगे कि नज़ीर अकबर आबादी साहब आए और उन्होंने बहुत ज़्यादा यहाँ पे काम किया। ठीक है, तो ये सारा पाबंद नज़्म के हवाले से चला आ रहा है और इकबाल रहमतुल्लाह अलैह के यहाँ भी आपको पाबंद नज़्में देखने मिलेंगी। लेकिन क्या हुआ कि वक्त के साथ जदीद नज़्म हो गया। जदीद नज़्म का मतलब ये है कि जो रिवायती अंदाज था, जो कि पाबंद नज़्म हुआ करती थी, तो उससे अब ये क्या हो गया कि अलग हो गया, तो वह जदीद हो गया। तो जदीद नज़्म में आप देखेंगे कि एक तो है आज़ाद नज़्म। ठीक है, आज़ाद नज़्म, उसको फ्री वर्स बोलते हैं, फ्री वर्स। ठीक है, फ्री वर्स, आज़ाद नज़्म। और एक है नज़्म मुअर्रा यानी ब्लैंक वर्स। तो पहले फ्री वर्स को देखते हैं। तो देखिए फ्री वर्स जो है, नाम ही इसका फ्री है, फ्री वर्स, यानी ये हर चीज़ से फ्री रहता है। क्या फ्री रहता है हर चीज़ से भाई? नज़्म क्या क्या होता है? काफिया रदीफ होता है। तो यहाँ पर फ्री वर्स में कोई काफिया रदीफ नहीं होता है। ठीक है, क्लियर। अब देखेंगे कि बहर का जो रिवायती उसूल ज़वाबित है, बहर का कोई भी बारे में आप जिस बारे में नज़म लिखें आप, तो जो रिवायती उसूल और ज़वाबित है उसको यहाँ पे फॉलो नहीं किया जाता है, बिल्कुल फ्री होता है। ठीक है, इसके अलावा आप देखें कि जो औज़ान होते हैं, कोई भी आप शायरी लिखेंगे तो वज़न पे होता है, तो वो औज़ान जो होते हैं, तो जितने अरकान होते हैं, ठीक है, यानी यानी अरकान, रुकन की जमा अरकान है, हर मिसरा का फिक्स्ड होता है। आप अगर नज़्म में देखेंगे या गज़ल का कोई शेर निकाल के देखेंगे, तो पहले मिसरा में जितने अरकान होंगे दूसरे में भी उतने ही आना चाहिए। लेकिन यहाँ पर यानी कि आज़ाद नज़्म में इस बात को फॉलो नहीं किया जाता है। अरकान तो होते हैं, अरकान होते हैं, लेकिन अरकान की तादाद फिक्स्ड नहीं है। यानी कि अगर पहला मिसरा में जितने अरकान आए हैं, तो दूसरे मिसरा में उससे कम भी हो सकता है, उससे ज़्यादा भी हो सकता है, फिर तीसरे मिसरा में उससे कम भी हो सकता है, उससे ज़्यादा भी हो सकता है। तो इसीलिए आप देखेंगे कि आज़ाद नज़्म यानी फ्री वर्स में आपको मिसरे का जो आप देखेंगे, कोई मिसरा छोटा है, कोई मिसरा बड़ा है, इस तरह से आपको देखने मिलेगा आज़ाद नज़्म में। अभी मैं मिसाल दूंगा और मिसाल मैं अपने टीचर की नज़्म से दूंगा और मैं वो नज़्म पढ़ूंगा भी। बहुत मुझे पसंद है वो नज़्म, तो आप देख लीजिएगा वहाँ पे कि वो जो है आज़ाद नज़्म कहते किसको है। तो चलिए पहले मैं आपको वो नज़्म सुना देता हूँ,
پھر اس کے بعد ہم لوگ نظم معرہ کو ڈسکس کریں گے. ٹھیک ہے دوستو. نظم کا عنوان ہے ادھوری داستان. اب پوری نظم تو سنانے میں شاید ٹائم لگے، لیکن یہ ہے کہ میں آدھا آپ کو سنا دیتا ہوں. ٹھیک ہے. تو دیکھیے کہ ادھوری داستان ہے. یہ داستان تو ہے لیکن کیا ہے کہ ادھوری ہے. اور یہ نظم ہے کہ ان کی نام بھی جان ہی لیں آپ. یہ نظم ہے پروفیسر ابو بکر عباد صاحب کی، جو کہ کافی قابل پروفیسر ہیں اور بہت ہی علم رکھتے ہیں، نالج رکھتے ہیں. کوئی تعریف نہیں ہے، میں نے ان سے سیکھا ہے لیکچر دینے کا اسٹائل، کہ لیکچر کیسے دیتے ہیں، کیونکہ وہ لیکچر بہت اچھا دیتے ہیں. اور کبھی بھی بیٹھ کر کے جیسے بوڑھے پروفیسر نہیں ہوتے ہیں ویسا نہیں، بالکل ایکٹیو، اور ویسا بہت اچھے سے نالج بھی ہے، جانکاری بھی، مطالعہ بہت کیا ہے انہوں نے، اور کافی اپڈیٹڈ آپ کو نالج ملے گا ان کے پاس. اور باقی میں کوئی زیادہ تعریف نہیں کروں گا، کیونکہ ایسا کرنا سے جو حقیقت ہے وہ میں نے بتایا آپ کو، یہ کوئی تعریف بھی نہیں ہے. دیکھیے ہم نظم پڑھتے ہیں. نظم کتنی پیاری سی نظم ہے، تھوڑا سا سنیے آپ. ایک ادھوری داستان. وہ ایک لڑکی جو خاموشی میں بھی اکثر چہکتی تھی، وہ ایک لڑکی جو خاموشی میں بھی اکثر چہکتی تھی، صبح سے شام تک اور رات میں بھی باتیں کرتی تھی، سبھوں کو شاد رکھتی تھی، بہت مسرور رہتی تھی. کبھی بادل، کبھی خوشبو، کبھی گل رنگ کی صورت برستی تھی، بکھرتی تھی، بدلتی تھی، مگر محسوس ہوتا تھا ہمیشہ پاس رہتی ہے. وہ جو انجان بنتی تھی عزیز از جان لگتی تھی. کبھی چنچل ہوا پنچھی کے پنکھوں اور ندی کے لمس کے مانند، کبھی چنچل ہوا پنچھی کے پنکھوں اور ندی کے لمس کے مانند اترتی تھی دل میں، روح کو پرکیف رکھتی تھی. کبھی ہونٹوں کے رس آنکھوں کی شبنم گالوں کے خوش رنگ موسم سے، کبھی ہونٹوں کے رس آنکھوں کی شبنم گالوں کے خوش رنگ موسم سے، نشے کو، جھیل کو، گلبن کو بھی وہ مات دیتی تھی. میں اس کے لمس سے رخساروں کی دھیمی تمازت گرم سانسوں سے، میں اس کے لمس سے رخساروں کی دھیمی تمازت گرم سانسوں سے بہت قربت، بہت اپنائیت محسوس کرتا تھا. ذہن کے پاس پاتا تھا، اسے اپنا سمجھتا تھا. مگر پھر کیا ہوا ایک دن کہ ایک بدبخت ڈائن نے، مگر پھر کیا ہوا ایک دن کہ ایک بدبخت ڈائن نے خدا جانے کہاں بھیجا کہ سب لا علم ہے اس سے. دوستو آپ پڑھ لیجئے پورا. ٹھیک ہے. آگے بڑھتے ہیں اور ہم لوگ اب ذرا سا بات کرتے ہیں نظم معرہ پہ. ٹھیک ہے دوستو. اور جیسا کہ میں نے ابھی بتایا آپ کو کہ نظم معرہ میں صرف ایک بات کا آپ دھیان رکھ لیں کہ اس میں قافیہ ردیف نہیں ہوگا، باقی سب کچھ ہوگا، قافیہ ردیف نہیں ہوگا. بس سیدھی سی بات. تو یہ کہاں سے شروع ہوا، ابتدا کہاں سے ہوئی؟ تو آپ دیکھیں گے کہ محمد حسین آزاد صاحب کا نام ملتا ہے یہاں پہ. محمد حسین آزاد صاحب کا نام ملتا ہے. انہوں نے ہی نظم معرہ یعنی کہ بلینک ورس شروع کیا. ٹھیک ہے. اور اس زمانے میں ایک اور صاحب تھے اسماعیل میرٹھی صاحب، تو ان کے یہاں آپ کو ملے گا. محمد حسین آزاد کی ایک نظم ہے جغرافیہ طبعی کی پہیلی، تو اس میں آپ کو ملے گا مثال. اور اسی کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں گے اسماعیل میرٹھی کی یہاں بھی کئی نظمیں ہیں. چڑیا کے بچے، اسماعیل میرٹھی کی نظم ہے چڑیا کے بچے. ٹھیک ہے. دوسری نظم ہے تاروں بھری رات. یہ ساری نظمیں ہیں اسماعیل میرٹھی کے، جو کہ آپ کو بلینک ورس میں ملے گا، نظم معرہ میں ملے گا. پھر آپ تھوڑا آگے چلیں گے تو آپ کو شرر صاحب سے ملاقات ہوگی. عبدالحلیم شرر لکھنوی، یہ نثر نگاری کے لیے جانے جاتے ہیں. یہ ناول لکھتے ہیں، نثر میں ان کا بڑا نام ہے. لیکن دوستو یہ جدید نظم کے حوالے سے بھی کام کیے ہیں، بلکہ باضابطہ تحریک چلائے تھے جدید نظم کی. ٹھیک ہے. تو آپ دیکھیں گے کہ انہوں نے نہ صرف یہ کہ تحریک چلایا بلکہ باضابطہ ایک نظم لکھا، نظم کی ایک نئی قسم. عنوان تھا نظم کا نظم کی ایک نئی قسم. اور یہ دراصل کیا ہے، منظوم ڈرامہ ہے. منظوم ڈرامہ لکھ کر کے بتایا کہ ایسے ہے جدید نظم اور ایسے ہونا چاہیے.
بہت ایکٹیولی اور فعال ہو کر کے انہوں نے کام کیا تھا، یعنی اس کو پاپولر بنانے کے لیے نظم معرہ کو، بلینک ورس کو۔ پھر آپ اور آگے چلیں گے تو آپ کو ایک اور صاحب ملیں گے، حالانکہ بہت سارے صاحب ہیں لیکن جو کہ بڑا نام ہے وہ سب کاؤنٹ کر لیتے ہیں، عبد الرحمن بجنوری صاحب کا۔ آپ جانتے ہوں گے، نام سنے ہوں گے عبد الرحمن بجنوری صاحب، جو کہ بہت ہی فیمس نقاد رہ چکے ہیں۔ تو انہوں نے کیا کیا کہ گیتانجلی جو کتاب ہے، جس کو رابندر ناتھ ٹیگور نے لکھا تھا، جس کو کہ 1913 میں ساہتیہ کا ان کو نوبل ایوارڈ بھی ملا تھا لٹریچر کا اسی کتاب پر، تو اس کو انہوں نے ترجمہ کیا عبد الرحمن بجنوری صاحب نے، اور جو ترجمہ کیا تو وہ نظم معرہ میں کیا، ٹھیک ہے، نظم معرہ میں ترجمہ کیا۔ تو اس طرح سے بہت سارے لوگ لکھنے لگ گئے نظم معرہ، یا پھر آپ جو بھی آپ کہہ لیں آزاد نظم، اس طرح سے لکھنا شروع کیا لوگوں نے۔ پھر آپ دیکھیں گے کہ یہ روایت آپ کو فیض کے یہاں تو کہاں کہاں آپ کو ہر جگہ آپ کو دیکھنے ملے گی۔ آپ جو کتاب ہے، کون سی کتاب، اخت الایمان صاحب کی ہے نا، آپ کے سلیبس میں کتاب یہیں تو دیا ہوا ہے، دیکھیے یہاں پر اخت الایمان صاحب کی ایک کتاب ہے،